बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब नज़ीर। आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। नाजरीन किराम, मोदी जी ने ट्रंप सरकार को धोखा देकर जब प्रभु की सरजमीन पे कदम रखा तो बताया, अपनी हिंदुस्तानी अवाम को ये ज्ञान दिया, ये भाषण दिया कि मैं प्रभु की सरजमीन पे आपसे खिताब करने के लिए ट्रंप को छोड़कर, उसकी दावत को इग्नोर करके यहाँ आया हूँ। जबकि अंदर की बात ये थी कि G7 में मोदी को बुरी तरह से न सिर्फ इग्नोर किया गया, बल्कि मोदी सरकार के जो दहशतगर्दाना अज़ाइम हैं वो एक्सपोज हुए। कनाडा के अंदर भारतीय अक़लियत सिख बरदरी जो है उसने मीलों लंबे जुलूस निकाले। उसके बाद मोदी सरकार ने भागने में ही आफियत समझी, क्योंकि वाशिंगटन DC में जनाब फील्ड मार्शल हाफिज़ सैयद आसिम मुनीर साहब बैठे थे। मोदी जब उड़ीसा पहुँचे तो लोगों ने तरह तरह के तज्ज़िये किए। हमने उस वक्त कहा था, अगर आपको याद हो, कि उड़ीसा के अंदर फ़िरक़ावाराना फसादात कराने में मोदी सरकार, BJP, हिंदुत्व के प्रचार करने वाले नौजवानों का बहुत बड़ा हाथ है और कुछ बहुत बड़ा होने जा रहा है। और फिर वो आखिर हुआ। वो क्या हुआ? 21 जून और 22 जून के हालात अगर हम देखते हैं तो हमें नज़र आता है कि मलकानगिरी के अंदर जो उड़ीसा की एक डिस्ट्रिक्ट है, उसमें हिंदुत्व का प्रचार करने वाले BJP के गुंडों ने मसीही बरदरी के घरों में घुसकर उनकी ख़वातीन की तज़लील की, उनकी इज़्ज़तों इस्मतों को मैं बयान नहीं कर सकता। डॉक्टर अशोक स्वाइन ने अपनी X की एक पोस्ट में बड़े वाज़े अंदाज से वो तमाम चीज़ें, वो इमेजेस, वो विजुअल्स, वो फुटेजेस, वो तमाम चीज़ें शेयर की हैं जो वहाँ उस गांव में उड़ीसा के हुआ है मसीही बरदरी के साथ। तकरीबन 2000 के करीब क्रिश्चियन कम्युनिटी के लोग इस वक्त गांव बदर है, इलाका बदर है, उन्हें वहाँ से निकाल दिया गया। और तकरीबन कोई 150 से 200 लोगों का ये मॉब था BJP का, जो पुलिस की सरबराही में, पुलिस की सरपरस्ती में। यहाँ एक ये बहुत दर्दनाक और कर्बनाक बात यह है कि इस सब की सरपरस्ती पुलिस कर रही है। वो आए हैं, उन्होंने तोड़ फोड़ की, उन्होंने मसीही नौजवानों को मारा और मार कर उन्हें घरों से निकाला, उन्हें उस इलाके से निकाला। और तो और यहाँ तक हम आपको बताते चले कि उन्हें हक़ तदफीन भी नहीं दिया जा रहा। एक मसीही नौजवान जिसका इंतकाल हुआ और उसकी तदफीन के लिए ले जाया जा रहा था, उसे दफन करने के लिए, उसकी आखिरी रसूमात अदा करने के लिए, तो पहले तो रोका गया कि यहाँ दफन ना हो, लेकिन जब उसकी तदफीन हो गई तो उसकी लाश निकाल दी गई, उसकी लाश चोरी कर दी गई, उसकी लाश गुम कर दी गई। और उसके बाद उस मसीही नौजवान की बहन और माँ के कपड़े फाड़े गए, उन पर तशद्दुद किया गया। और ये सब कहाँ हुआ? ये उड़ीसा में हुआ। नाजरीन किराम, नबरंगपुर के इस नौजवान का नाम सरवान है और सरवान गोंद इसे कहते हैं। इस नबरंगपुर को लें, गजपति को लें, इसी तरीके से दीगर जो इलाके हैं उड़ीसा के, उन सब में जितनी भी डिस्ट्रिक्ट्स हैं, उन सब के अंदर मसीहियों को हक़ तदफीन से महरूम रखा जा रहा है। और वो अब अपनी मैयतों को दफन करने के लिए जंगलों का रुख किए हुए हैं। और इस अगर हम 2022 से 2025 तक की फैक्ट फाइंडिंग कमेटीज़ की जो रिपोर्ट्स हैं वो देखें तो 8 बड़े इंसिडेंट्स रिपोर्ट हुए हैं। उन 8 वाक़यात में मसीहियों को उनकी मजहबी रसूमात से ना सिर्फ महरूम रखा गया, बल्कि जो मसीही बरदरी के जो मजहबी शायर हैं, जो उनकी सलीब है, जो क्रॉस का निशान है, उस तक की बेहुरमती की गई। नाज़रीन किराम, कबायली ईसाइयों को बहुत ज़्यादा पुरतशद्दुद रवैयों का सामना है। बालासोर, नबरंगपुर, गजपति, हमने जैसा कि आपको बताया, इन इलाक़ों के अंदर उन्हें मजहबी रसूमात की अदायगी की इजाज़त भी नहीं है। कैथोलिक चर्च है, एक जोबा मशहूर चर्च है, वहाँ जब मजहबी रसूमात की अदायगी जारी थी तो BJP के गुंडों ने चर्च पर हमला किया, वहाँ ख़वातीन के कपड़े फाड़े, उनकी चादरें खींची। 2 पादरियों को पाकिस्तान का ISI का जासूस करार दिया और उन 2 पादरियों को स्पाइंग एक्टिविटीज़ या स्पियोनाज एक्टिविटीज़ के जुर्म में गिरफ़्तार किया गया। इससे पहले भी बहुत सारे पादरियों पर ये इल्ज़ामात लगाया गया। बहुत सारे जो बिशप्स हैं या पास्टर्स, फादर जो होते हैं, उनके मजहबी पेशवा मसीही कम्युनिटी के, उन्हें इन इल्ज़ामात का आए दिन सामना करना ही पड़ता है। लेकिन उन बेचारे पादरियों को जो जोबा कैथोलिक चर्च के थे, ना सिर्फ मारा पीटा गया, बल्कि एक पादरी का कंधा तोड़ दिया गया।
اور جو خواتین اور معصوم بچیاں بھی وہاں تھیں اس چرچ میں، آپ کو ہم یہ ساری رپورٹ دکھا رہے ہیں، ان بچیوں کے ساتھ، ان خواتین کے ساتھ جو رویہ، اور یہ سب کچھ کس نے کیا؟ یہ بی جے پی کے غنڈے تو کر ہی رہے، لیکن پولیس کی سرپرستی میں کر رہے ہیں، اور اسے ایک پولیس ریڈ کا نام دیا گیا، یعنی پولیس نے چھاپا مارا، پولیس نے دھاوا بولا، ساتھ بی جے پی کے غنڈے سپورٹ میں رکھے، اور انہوں نے جس طرح احمد آباد، گجرات، سب آپ جانتے ہیں کہ کس طرح سے یہ شدت پسند عناصر اپنا کام سر انجام دیتے ہیں، یہ سب کچھ، یہ سارا ظلم انہوں نے مسیحی برادری پر وہاں جوبا کے کیتھولک چرچ جو جوبا ہے وہاں ڈھایا۔ ناظرین کرام، ہم یہاں آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ جب انٹرنیشنل کمیونٹی کا پریشر آیا، پوری دنیا میں یہ فوٹیجز گئیں، پوری دنیا میں واویلا مچا اور لوگوں نے اس پر سوال اٹھانے شروع کیے، تو کچھ مقامی لوگوں نے ہمت کی اور پولیس اسٹیشن گئے شکایت درج کرانے۔ پولیس نے کمپلین درج کرنا تو کجا، ان کی سنی تک نہیں، الٹا انہیں ہی پولیس پڑ گئی۔ تو بھارت کے اندر مسیحی برادری کے ساتھ، دیگر اقلیتوں کے ساتھ تو جو رویہ رکھا جا رہا ہے وہ تو ہے ہی، مسلم کمیونٹی، سکھ کمیونٹی، نچلی ذات کے ہندو، لیکن مسیحی برادری کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے وہ اب کسی سے ڈھکا چھپا نہیں رہا۔ ان کے شاعر ہوں، ان کی مذہبی رسومات ہوں، ان کی مذہبی علامات ہوں، کراس کا نشان جو صلیب کا نشان ہے وہ ہو، ان کی شاعر کی بے حرمتی ہو، ان کی خواتین کی بے حرمتی ہو، کوٹا سسٹم میں ان کے ساتھ زیادتی ہو، یہ تمام چیزیں اب تشت ازبام ہیں، زبان زد عام ہیں، یہ چیزیں اب کسی سے چھپی نہیں۔ بھارت کا مکروہ چہرہ بھارت بری طرح سے ایکسپوز ہو کر اب دنیا کے سامنے آ چکا ہے۔ اور آخر میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ جب ہم اس کا موازنہ کرتے ہیں پاکستان سے، تو پاکستان کے غالباً 60 کی دہائی میں جسٹس رابرٹ صاحب چیف جسٹس بنے۔ پاکستان کے اندر مجھے یاد ہے، آپ کو بھی یاد ہوگا، حال ہی میں رانا بھگوان داس صاحب ہندو اقلیت سے تعلق رکھتے تھے۔ اقلیتوں کو جو تحفظ اور جو حقوق پاکستان میں ہیں وہ دنیا کے کسی بھی اسلامی ملک میں اس طرح سے نہیں ہے، یعنی ہمارے نظام کے اندر بھی، ہماری فوج کے اندر بھی، نیوی کے اندر، ایئر فورس کے اندر، اداروں کے اندر پورا جو اقلیتیں ہیں وہ صرف پاکستانی ہونا ہمارے ہاں میرٹ ہے، اور پاکستانی ہونے کی بنیاد پر اقلیتوں کو تحفظ فراہم کیا جاتا ہے۔ ناظرین کرام، جب میں موازنہ کرتا ہوں پاکستان اور ہندوستان کی اقلیتوں کا، تو مجھے نظر آتا ہے کہ پاکستان کے اندر، میرے شہر کراچی کے اندر، میرا تعلق کراچی سے ہے، ایشیا کی سب سے بڑی صلیب گورا قبرستان میں نصب ہے۔ کرسچن کمیونٹی کے حقوق کی اگر بات کی جائے تو 60 کی دہائی میں جسٹس رابرٹ صاحب چیف جسٹس آف پاکستان رہے۔ حال ہی میں ہم نے ہندو کمیونٹی کے رانا بھگوان داس صاحب کو دیکھا کہ وہ چیف جسٹس کے عہدے پر فائز رہے۔ ہندوستان کے اندر مرنے کے بعد بھی چین نہیں، سکھ نہیں، انہیں دفن ہونے کی اجازت نہیں، مر کر بھی سکون نہیں مل رہا۔ پاکستان کے اندر پاکستان ایئر فورس ہو، پاکستان نیوی ہو، پاکستان آرمی ہو، پاکستان کا جوڈیشل سسٹم ہو یا پرائیویٹ ادارے ہوں، کہیں بھی کوئی تفریق نہیں ہے۔ پاکستان کے اندر جو کرسمس ہوتی ہے، پاکستان کے اندر ایسٹر کے تہوار جو ہوتے ہیں، اور ہندوستان کے اندر جو ہوتے ہیں، سب آپ کے سامنے ہیں۔ پاکستان ہندو اقلیتیں ہوں، مسیحی ہوں، یا سکھ اقلیتیں یا یاتری بھی، آپ دیکھ لیں کہ ہمارے ٹیکسلا میں جب پنجا صاحب آتے ہیں سکھ کمیونٹی کے بھائی، تو کس طریقے سے کرتارپورہ سے لے کے ٹیکسلا تک ان کے لیے راہیں کھول دی جاتی ہیں، انہیں اکوموڈیٹ کیا جاتا ہے، ان کو مذہبی آزادی دی جاتی ہے، ان کی عبادت گاہوں میں جانے کی آزادی ہے۔ لیکن دوسری طرف ہندوستان میں، مودی کے ہندوستان میں، کسی اقلیت کو مر کر بھی سکون نہیں ہے، لاشیں نکال کر چوری کر دی جاتی ہیں، قبریں اکھاڑ دی جاتی ہیں، مذہب تبدیل کرنے پر پابندی ہے۔ نچلی ذات کے ہندوؤں نے اسی اڑیسہ میں مذہب تبدیل کیا، انہیں مار دیا گیا کہ کیوں مذہب تبدیل کیا ہے۔ پاکستان کے اندر ہر شخص کو آزادی ہے، کوئی بھی عقیدہ رکھے، کوئی بھی مذہب رکھے، اس کی مذہبی آزادی پر پاکستان کے اندر کوئی قدغن نہیں۔ پاکستان نے آئینی طور پہ حق دیا ہے ہر انسان کو کہ جس کے پاس پاکستانی آئیڈینٹی ہے وہ پاکستان کے ہر ادارے میں، پاکستان کی تعمیر میں کنٹریبیوٹ کر سکتا ہے، اور اسے پورے برابر کے ایک شہری کے حقوق حاصل ہیں۔ ناظرین کرام، یہ فرق ہے مودی کے ہندوستان اور جناح کے پاکستان میں۔ دیکھتے رہیے ویژن پوائنٹ۔